स्टाइल, ये भी लोग हैं वो ठीक ठाक एक्सेल करते हैं। लेकिन अब तो सब जरूरत मांग गए ना। कैसे? आपको किसने कहा? सर ये स्लीपर बहुत लोग हैं ये दुनिया में, आपको गलत फहमी कि सोशल मीडिया में ये जितने बड़े बिजनेसमैन हैं बड़े, कोई नहीं सोशल मीडिया में नहीं है। आप तलाश कर लें किसी पे कोई अवेलेबल नहीं। आप मैसेज ही करेंगे उनको तो मैसेज ही सुनेंगे, वो उसको ही रिप्लाई करेंगे। बंदे रखते हुए जो उनको देखते हैं, जो उनको चलाते हैं, और तो कोई नहीं है। ये ख्याल है सर। मेरा मोबाइल उधर रख दिया बेटा। करें स्टार्ट? बताए पूरे हो गए? नहीं बेटे बुला लो उनको, सिगरेट पीने गए होंगे। हमने किसी को खत्म करना यार इसको। टाइम कौन सा बेटा? लॉजिक टाइम क्या है? 1:40 थोड़ा सा ऊपर गया थोड़ा सा बस ठीक है, क्लोज करते हैं और उसके बाद फिर वीडियो सेक्शन से। ठीक है, जल्दी जल्दी करते हैं। ओके लंच ब्रेक है। जहाँ पे बोर हो गए थोड़ी सी ब्रेक लेने का। राजस्थान की कंसंट्रेशन जो होती है ना वो ज़्यादा नहीं होती। कुछ लोग थोड़ी देर बाद उनका तो माइंड ब्लॉक हो जाता है। लोग स्कूलों में इसलिए नहीं सीखते कि वो क्लासरूम नहीं अच्छे होते। कुर्सी पे बैठ बैठ के बंदे का दिमाग बंद हो जाता है। आप देखें ना, खुद भी बैठ सके आप जाते आपको तो मेरी आदत है कि मैं बैठने था मैं समझ रेस्ट करना था। नहीं आप दरमियान में मुझे लगता है थोड़ा दौर भी आता जी मैं नहीं बैठता जी। मैं कहता हाँ, इसलिए आप फिर खुद अंदाजा लगाएं कि आपकी क्लासेस में स्टूडेंट क्या करते होंगे। तो सर फिर उनका हल क्या किया जाए बेचारा? फैसिलिटेट करें उनको। क्या सर? फैसिलिटेट करें उनको, ऐसा माहौल दें। पाकिस्तान के सारे स्कूलों में कुर्सी और मेज ही होता है। लर्न पढ़ाते हैं, लर्न नहीं करवाते, जबकि बंदे को लर्निंग की जरूरत होती है। पढ़ने की जरूरत नहीं होती, लर्निंग की जरूरत नहीं। पहला हो गया आइडिया जी। आइडियाज का आपको मैंने सारे वेरिएशन बता दिए। उसके बाद इन्वेस्टमेंट है जी। है क्वेश्चन कर सकते हैं आपने बात हाँ, कैसी की? सर इसका मतलब कि जो सिस्टम है फिर आप दोबारा बनाएंगे सारा जो ये जो सारा क्लासरूम का सिस्टम है सर, ये पुराना है, कुछ 200-250 साल पुराना है जी। तो ये तो फिर अब यहाँ तो किसी ने भी नहीं बनाया। नहीं तो आप बनाए ना जी। किसी ने नहीं बनाया तो इसका मतलब ये है कि आप भी ना बनाए। तो फिर ये कौन बना के देगा? आप बनाए। आप क्यों नहीं बनाते? ये कौन है जी? आप है। इसी ने तो स्टार्ट करना है ना, कोई तो स्टार्ट करेगा ना। क्या ख्याल है? अगर आप सही हिसाब नहीं करेंगे तो कौन करेगा? आप फिर वही कहते हैं कि करें फिर खत्म करें और कहें यार मैं करके दिखाऊं। बात मैं करूँगा, आप करें तो सही। एक तुम कितने कह रहे थे सुते तो पता लगे। आपको कहने देना, लोगों को कहने देना। आप बच्चे को स्ट्रेट में पढ़ाएं। लेकिन सर मैंने देखा जिस तरह मैं चाहता हूँ कि शाम को बच्चा ट्यूशन पढ़ाएगा। हाँ ट्यूशन उसका टाइम वेस्ट होता है। नहीं। मैं ऐसे स्टीराइड कहता हूँ। यूके के अंदर आपको पता है नहीं है, उसने टोनी ब्लेयर ने अपना बच्चा ट्यूटर रखा था ना, पूरे इंग्लैंड के अंदर शोर हो गया था कि इसका मतलब स्कूल काम नहीं कर रहे बराबर। हाँ, और उससे मजबूर हो गया कि ट्यूटर रखे। बड़ा जान छुड़ानी मुश्किल हो गई इसके। अच्छा सर मैंने ये काम किया, मेरा बिजनेस इसमें भी डिस्टर्ब हुआ क्योंकि वो सारा माफिया इकट्ठा हो गया। उन्हें तो होने दे जी, क्यों लोगों से घबराते हैं? सारे आपके स्कूटर का तो मुफ्त का क्यों होते हैं? आप पेरेंट्स को साथ करें, उन्हें कहा जी ये इशू है और मैं नहीं चाहता कि बच्चा ट्यूशन पढ़े, तो आप बिल्कुल इसको लोगों को नंबरों से जान छुड़ाए जी लोगों की कि बच्चा टॉप कर रहा है, सेकंड पोजीशन ले रहा है, थर्ड पोजीशन ले रहा है, उसको ये तो खत्म करेंगे। इसे वो कहते हैं मेरिट नहीं है तो फिर ऐसे ही करा करता है। नहीं कहाँ पे क्या होगा? कुछ नहीं होगा। अगेन ये है कि मसलन आप एक हद तक जो ना FSC तक जो है ना, उससे पहले आप ये उड़ा देंगे सारे बच्चे टॉप करके निकल कर, तो कहो कर क्यों लोगों को तकसीम करते हैं? क्यों एक बच्चे को यकीन दिलाते हैं कि तुम नालायक हो, तुम कुछ नहीं कर सकते? आप देख लें कि पहले 10 पोजीशन के बाद जितने बच्चे हैं आप उनको रोज ही समझा देते हो कि तुम नालायक हो, तो वो जब बड़ा होता है 16 साल की उम्र में तो स्टैब्लिश हो चुका होता है कि मैं नालायक है। तो आप कितने जालिम लोग हैं। मैं अपने टीचर्स को सबको कहता हूँ कि यार बड़े जालिम आदमी, आपने इतने लोग मार दिए सोसाइटी के अंदर जो कुछ कर सकते थे।
آپ 16 سال اس کو یہ بتاتے رہے کہ تم نالائق ہو، 16ویں سال اس نے کہا کہ میں نالائق ہوں، اور وہ بیچارہ زندگی میں کچھ نہیں کرتا. آپ نے کیوں یہ کیا؟ تو یہ بیسکلی تو ٹیچر ظلم کر رہے ہیں نا. جی اگین یہ ہے کہ کوئی پتہ نہیں بچہ کتنا انٹیلیجنٹ ہو، وہ کیا کر سکے لائف میں، اس کو نہیں میتھمیٹکس سمجھ آتی، لیکن آپ نے کہا کہ کیونکہ تم میتھ سمجھ نہیں آتی تو پڑھنے لائق ہے. یہ نہیں اس کو زبان سمجھ آتی، نہیں سیکھ سکتا زبان، نہیں لکھ سکتا. آپ نے یہ فیصلہ کر دیا کہ بس یہ نالائق ہے، پاگل ہے بچہ، تو بیچارہ مر گیا ہے نا. ہاں تو یہ کچھ نہ کچھ تو کہیں نہ کہیں کرنا پڑے گا صحیح سب لوگوں کو. کم از کم ایک اسکول تو بنے نا ایسا. لیکن وہ کہتے ہیں کاپی کر کے کہنے دینا جی، کہنے دیں، یہ کہتے کون ہے جی؟ یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اس نے کہا بزنس کاپی کرے اور کام کرے. ہاں تو آپ اچھا بزنس کاپی کر رہے ہیں، برا بزنس ضرور کاپی کر رہے ہیں. نہیں وہ کہتے ہیں وہ اچھے- سکسیسفل. دیکھیے بات یہ ہے کہ میں فرض کریں کہ ایک بزنس چلا آ رہا ہے 200 سال سے، اور ایک آدمی نے ڈیویٹ کیا، اس کو چینج کر دیا اس نے. یہ جو آپ نے دیکھا 3 ایڈیٹس دیکھے آپ نے؟ 3 ایڈیٹس دیکھا نا؟ 3 ایڈیٹس فلم نہیں دیکھی آپ نے؟ آپ دیکھیں 3 ایڈیٹ کے اندر جو جہاں جاتا ہے جس اسکول میں وہ ادھر لداخ کے اندر آخر جو کلوزنگ شاٹس ہے نا اس کے لداخ میں، وہ ایکچوئل اسکول ہے، وہ ایکچوئل ایک کریکٹر ہے. وہ جو عامر خان نے جس کا کریکٹر کیا ہے نا وہ ایکچوئل بندہ ہے. وہ اس نے پراپر ایک اسکول بنایا ہوا لداخ میں، اس کی بہت زیادہ برانچز ہیں. ہاں جی اس نے اسی طرح ڈیولپ کیا ہوا سارے انجینئرس. وہ اسکول ایکچوئل میں ہے پراپر، تو بندہ ہے نا اس نے کر دیا. اور اس پہ بعد ناول لکھا گیا، ناول لکھا پھر اس پہ فلم بنی گئی. وہ ہے دنیا میں ایکچوئل ہے، لیکچر دیتا ہے، بتاتا ہے لوگوں کو. تو وہ بھی تو ہے نا، آپ بھی ہیں. آپ نے اگر کاپی کرنی ہے تو کوئی سکسیزفل ماڈل جو نیا ہے اس کو کریں. اور ماڈرن ایجوکیشن میں بڑے بڑے زبردست سکسیس سٹوریز ہیں. آپ ایک پرانے ماڈل کو کیوں کاپی کرتے ہیں؟ کاپی کرنے تو نہیں کرو نا. جیسے وال مارٹ سے آپ اس کو کریں، وال مارٹ کو کاپی نیا نا سکسیسفل سٹوری ہے. آپ کیوں ہی اپنے کریانے کی دکان جو اس کو کاپی کر رہے ہو؟ کاپی کرنے کے لیے بھی آپ لائف میں. اچھا چلو جی، انویسٹمنٹ 3 ٹائپ آف انویسٹمنٹس ہوتی ہیں جی جو دنیا میں. ایک انویسٹمنٹ پیسہ ہے، منی ہے، کہ آپ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ بزنس کرنا چاہتے ہیں تو آپ انویسٹ کر لیں. لیکن یہ منی کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے پاس پیسے ہونے چاہیے. آپ کے پاس پیسے ہے، سرپلس پیسہ ہے، تو آپ نے اس میں انویسٹ کر دیا. مثلا وال مارٹ جو ہے اس جو فیملی ہے سیم والٹر کی، ان کے پاس پیسہ تھا تو ان کی جو نیکسٹ جنریشن ہے انہوں نے بہت نئے نئے کام کیے. مثلا انہوں نے یہ مختلف کمپنیز خرید لی اور اس میں انہوں نے انویسٹ کیا. مثلا ایک ویئر ہاؤس کی کمپنی ہے جو بھی نا اس کا نام ہے سیمز ویسٹ انکارپوریشن. یہ جو ہے ویئر ہاؤس کمپنی ہے، ان کی فیملی کی ہے. اور یہ صرف ویئر ہاؤسز بنائے ہوئے انہوں نے جس کے اندر وہ بہت بڑا بڑا ہر قسم کی چیز اسٹور کر دیتے ہیں اور ہر چیز بلک میں خرید لیتے ہیں. تو یہ الگ کمپنی ہے ان کی، والٹن فیملی کے. تو ان کے پاس پیسہ تھا تو انہوں نے کہا کہ ہم ایک ایسا بھی بناتے ہیں کہ ویئر ہاؤسز جو ہے نا وہ بھی بڑے، ان کی بھی بڑی مناپلی ہے. تو یہ مناپلی بھی اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں. تو انہوں نے اس طرح کی اس کے اوپر انویسٹ کر کے انہوں نے یہ کمپنی خریدی. میکسیکو کے اندر انہوں نے اپنا ایک لارج ریٹیلر شاپ بنا لی یہ پورے لیٹن امریکہ کے لیے، جہاں پہ یہ اسپینش بولی جاتی ہے. جس ملکوں میں اسپینش بولے جانے ملکوں میں انہوں نے ایک الگ گروپ بنا لیا. اس کو سینٹرو کہتے ہیں، سینٹرو کہتے ہیں یہ، اور پورا نام اس کا یہ سینٹرو امریکہ ہے، امریکہ سینٹرو امریکہ میکسیکو سینٹرو امریکہ. یہ الگ چین ہے. جس طرح وال مارٹ ہے اس طرح جو لیٹن امریکہ کے اندر چلی جا رہی ہے. تو انہوں نے کہا کہ اس کو بھی کیپچر کریں، تو انہوں نے وہاں پہ ایک الگ گروپ بنا لیا. اساڈا آپ نے یورپ کے اندر انگلینڈ میں دیکھا ہوگا، ایک بہت بڑا اساڈا اسٹور ہے. اساڈا یہ وال مارٹ کی طرح کا ہے. یہ انگلینڈ کی ایک کمپنی تھی جو انہوں نے خرید لی. خریدنے کے بعد اب یہ پورے انگلینڈ کے اندر ان کے اندر اسٹور ہے. وال مارٹ کی بیسکلی انہیں کی سسٹر آرگنائزیشن ہے. 1999 میں نے وہ خریدی تھی، 6.78 بلین پاؤنڈس میں خرید لی اور 525 اسٹورز اس کے اندر. ان کی ایک کمپنی جس کا نام Jet.com ہے. Jet.com جو ہے یہ بیسکلی ای کامرس کی کمپنی ہے، دنیا کی دوسری بڑی ای کامرس کی کمپنی ہے. یہ بھی انہوں نے خریدی اور انہوں نے 2016 میں خریدی 3.3 بلین ڈالرز میں. اور اس کے بعد ان کا خیال یہ ہے کہ ای کامرس جو ہے وہ مارکیٹ انکریز کرے گی 2019 میں، جس میں ہمیں اور 40% پہ یہ چلی جائے گی. 40% ای کامرس پہ چلی جائے گی. آپ کے لوگ سٹورز میں نہیں آئیں گے 40%، وہ اپنے گھروں میں چیزوں کو منگوائیں گے. تو Jet.com انہوں نے اس لیے بنائی ہے یا خریدی ہے کہ جو لوگوں کو گھروں میں ڈلیور کرے گی. اس سے یہ کمپنی انہوں نے خریدی. ان کے پاس پیسہ تھا 3.3 بلین ڈالرز انہوں نے خرچ کر کے انہوں نے یہ خریدی. ایک ووڈو ایک کمپنی انہوں نے
یہ میڈیا اور ٹیکنالوجی پہ ہے. یہ انٹرنیٹ سروسز یہ جو ہوتے ہیں نا وائی فائی سروسز اور انٹرنیٹ سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. یہ موویز